کراچی سے اندرون ملک لوگ اپنوں میں عید منانے کے لیے اندرون ملک جا رہے ارے یار کیا کرے گاڑی چل دی ادھر سے نکل جا بھائی کراچی سے لوگ اندرون ملک کراچی سے لوگ عید منانے اپنوں میں اندرون ملک جا رہے ہیں کیمرامین کامل یوسف کے ساتھ چاند نواب انڈس نیوز کراچی ایک دفعہ دے دوں کراچی سے لوگ اندرون ملک اپنوں میں عید منانے کے لیے جا رہے ہیں کیمرامین کامل یوسف کے ساتھ چاند نواب انڈس نیوز کراچی آگے نہ دیکھو بھائی ادھر چلے جا ذرا ایک منٹ کراچی سے لوگ اندرون ملک اپنوں میں عید منانے کے لیے جا رہے ہیں کیمرامین کامل یوسف کے ساتھ چاند نواب انڈس نیوز کراچی یار بڑا بےغرض آدمی بھائی ادھر سے چلے جاؤ کراچی سے اندرون ملک لوگ اپنوں میں عید منانے کے لیے جا رہے ہیں کیا کر رہے ہیں بی بی ادھر چلے ایک منٹ رک جانا کراچی سے لوگ اندرون ملک اپنوں میں عید منانے کے لیے یار روک لے نا بھائی ادھر سے چلے جاؤ نا یار ایک منٹ گاڑی نکل جائے گی کراچی سے لوگ اپنوں میں عید منانے کے لیے اندرون ملک جا رہے ہیں کیمرامین کامل یوسف کے ساتھ چاند نواب انڈس بڑھ گئے صاحب نے دیکھو اور تو دیکھو ہمارا ساتھ کراچی سے لوگ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے خوشبو آ نہیں سکتی کبھی کاغذ کے جی بالکل یہی تو میں رہا ہوں سرکاری صاحب کو یہ شراب پی کر پتہ نہیں لوگ کہہ رہے ہیں صاحب اب بات کر رہے ہیں بات ہو رہا ہے تمیز ہونی چاہیے